अच्छा, what brought you to film industry? I didn't come to films on my own. वहाँ इंदौर में एक प्रोड्यूसर थे ताराचंद बरजातिया. ताराचंद बरजातिया. उनके बेटे की शादी थी जी. यहाँ से फिल्म वाले बहुत से आए थे. मुझे फोटो देखने दो. हाँ. यहाँ से फिल्म वाले बहुत से आए थे. And what did for you? जी. छोटा सा शहर था इंदौर 1958 में. हाँ. This is 22 years. You're 22 years then. I was here 21 or 22 years of age. Exactly 58 का है ये. I'm 35 born 23. 23 years of age. Okay, and you were a pilot. अच्छा, तो आप फिर वहाँ बरजातिया. वो बरजातिया के जो प्रोड्यूसर थे जिनके साथ सलमान ने फाइनली काम किया, मैंने प्यार किया, वो उन्हीं के साथ काम किया. तो उनके बेटे की शादी थी, तो वहाँ बहुत से लोग आए थे फिल्म वाले उनकी बारात में. एक कि अमरनाथ थे प्रोड्यूसर डायरेक्टर, उन्होंने मुझे देखा और एक कॉमन फ्रेंड थे, उनसे पूछा ये लड़का कौन है. मैंने कहा यहाँ एक DIG थे, उनके बेटे हैं, ये एक पठान फैमिली है. तो मुझे बुलाया और कहा कि फिल्म में काम करोगे. मैंने कहा मैंने कभी किया नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है थिएटर का. बिकॉज आई यूज्ड टू प्ले क्रिकेट, आई यूज्ड टू डू माय फ्लाइंग ऑल्सो. फिर उन्होंने मुझसे कहा कि नहीं, अगर काम करने में इंटरेस्टेड हो तो हमारे साथ चलो, हम तुमको फिल्म में काम देंगे. उसी वक्त एक वहाँ मेरा लव में डिसअपॉइंटमेंट हुआ था इंदौर में. तो वो जो था उस वक्त का जो लव होता है, इंटेंसिटी, वो कुछ नहीं होता ना. खत लिख दिया और हाथ हिला दिया, उसके अलावा ऊपर तो कुछ होता नहीं. मगर वो भी इतनी इंटेंसिटी में होता है कुछ पूछो मत. तो हर लड़के की डूम स्टोरी की एक ही कहानी है. वो कहानी है कि 24 बरस में लड़का कुछ करता नहीं है, और 24 बरस में लड़की की तो इतनी फिक्र होती है माँ बाप की शादी करने की कि वो किसी ना किसी को ढूंढ के शादी कर देते हैं. इस्टेब्लिश आदमी को, कोई कैप्टन होता है आर्मी में, कोई पायलट होता है, कोई बिजनेसमैन होता है. तो सबकी लव स्टोरी डूम होने की एक ही वजह है कि 24 में अगर मेरी एज की लड़की है तो सेम टाइम पे BA करेगी जिस टाइम पे मैं करूँगा. जब मैंने किया, समझ लीजिए 21 बरस की उम्र में, तो उसने भी 21 बरस की उम्र में किया. तो मैं 21 बरस की उम्र में क्या करूँगा? मैं अभी तो इस्टेब्लिश होने में मुझे टाइम लगेगा. तो जब भी शादी की बात आई तो उन्होंने कहा करते क्या ये. तो उन्होंने मेरी गर्लफ्रेंड की ऐसी जगह शादी कर दी जो वो लड़का काफ़ी इस्टेब्लिश था. तो मैं अपने आप को कुछ देवदास समझने लगा, कुछ जेम्स डीन समझने लगा, समझा. उस दौरान में मैं यहाँ आया कि मैं कुछ करके दिखाऊँगा. तो खैर खुदा का शुक्र है कि मैंने वो. So then you got roles. I started getting roles. But that time it was purely on how I looked. It's not that I was mentally developed or I was, कोई ज़्यादा समझ नहीं थी. यहाँ बॉम्बे आया, छोटे शहर से आया था. But I had the urge to develop myself. I used to read a lot. I had the urge to know everything about my department of writing also. I wanted to excel in it, and I wanted to read screenplays, wanted to see films, all that. Were you writing earlier? Earlier also you Earlier मैं अपने दोस्तों के love letter लिखता था. That is wonderful. That is the best writing you did in your life. दोस्तों के love letter लिखता था. और जब मैं बॉम्बे आ गया तो सब बर्बाद हो गए. उनके स्टैंडर्ड लेटर्स का इतना गिर गया, उनके स्टैंडर्ड का, वो लड़की छोड़ के उन्होंने भी शादी कर दी. तो अभी भी कभी मैं इंदौर जाता हूँ तो वो यही कहते हैं कि तुमने हमारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी. First you raise the expectations, तो ये अभी धड़ाम. This is how you started writing, you know. So you could have actually opened love letter bureau. First writing वही होती है. वही होती है First first writing वही writing. होती है. अच्छा, फिर फिर क्या मैं बॉम्बे आया. नहीं, लिखना यहाँ कैसे, स्क्रीन प्ले की तरफ कैसे चलती है? मैं बता रहा हूँ आपको. मैंने काम करना शुरू किया, बट हर काम में जब आदमी घुसता है, कोई माउंट एवरेस्ट पे जो आदमी चढ़ना शुरू करता है, वो कभी ये सोच के नहीं करता है कि मैं आधे रास्ते से वापस आ जाऊँगा. वो यही समझ के चलता है कि मैं पीक तक पहुँचूँगा, एवरेस्ट पे पहुँचूँगा. इसलिए वो उसमें ही कॉन्फिडेंस होता है. When I came into acting, I did not know that we deal in images. We don't deal in people. We deal in images. Most important thing is what your image conveys, not what you convey as a person. That time we used to make black and white films.
تو میں جیسا بھی تھا, جو بھی میرے ایموشن تھے وہ اسکرین پہ آتے نہیں تھے. black and white. Sometimes very ordinary people look very exciting on the screen. I give an example that Amitabh Bachchan is not a physically very strong person, but the amount of toughness he projects on the screen is unbelievable. Yeah. Okay. Yet I was a very strong person, but I could not, project that. Yeah. So you need projection. I had the art of conception. I could conceive a role better than probably Dilip Kumar. Yeah. ये role ऐसा होना चाहिए. But I could not project it myself. Like a cricket coach. वो कभी टेस्ट भी नहीं खेला है मगर कोच कर सकता है. So that's the time I realized that at best I will be a mediocre. I'll never be able to excel in writing. I won't be In able to become acting. Yeah, but you can be a... अब मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी. 7 बरस मुझे यहाँ हो गए थे, अपना टाइम वेस्ट कर लिया था. I was over age for all the IPS, IPS, IFS and all those जहाँ भी लड़के सोचते हैं उस उम्र में ये इंडियन सर्विसेज के अंदर. Public service. I was over age for that. I had also gained 7 years I have spent here. तो मेरे को काफ़ी नॉलेज था हर डिपार्टमेंट का, मैं इंटरेस्ट भी लेता था. तो आई सेड आई मस्ट यूज़ दिस बाय एक्सपीरियंस एंड नॉलेज हियर ओनली, डू समथिंग. तो क्या कर सकता था, प्रोड्यूसर नहीं बन सकता था, पैसे नहीं थे, समझा. डायरेक्टर के लिए किसी एक्टर से दोस्ती करो, ये करो, आपको oblige करे, वो मुझसे होने वाला नहीं था. So the only option is that to write and write better script than what were being made at that time. Yes, what were तो मैंने कोशिश की और मेरी पहली कहानी अशोक कुमार साहब ने खरीदी. कौन सी थी वो? वो 2 भाई थे जो 1965 में रिलीज हुई. उसके बाद फिर चल निकली, फिर उसके बाद जंजीर आई. अब जंजीर का जो मटेरियल था वो बहुत सा मेरे फादर के डिपार्टमेंट से आया था, बिकॉज माय फादर वाज अ पुलिस ऑफिसर. ही हैड सर्व पुलिस फॉर 32 इयर्स की उनकी सर्विस थी. 2 साल का उनको एक्सटेंशन मिला था. तो उनके डिपार्टमेंट के कुछ उनके सीन्स, तो आई हैड लॉट ऑफ मटीरियल. तो आई रोट अ स्क्रिप्ट ऑन द पुलिस डिपार्टमेंट, तो जो अमिताभ बच्चन ने वो रोल किया, एंड दैट वाज अ रनअवे हिट. एंड आफ्टर दैट देयर वाज नो लुकिंग बैक. 1 कहानी, 2 कहानी, 3 कहानी, 10 फिल्में आके सुपर हिट हुई हैं लाइन से. अंदाज, हाथी मेरे साथी, सीता और गीता, मजबूर, हाथ की सफाई, जंजीर, यादों की बारात, दीवार, शोले. और इनमें से कितनी आपकी पार्टनरशिप में थी? ये सारी पार्टनरशिप की हैं. 10 सारी की पार्टनरशिप की हैं. लास्ट पार्टनरशिप की थी शक्ति. फिर मैंने लिखी पत्थर के फूल अपने बेटे के साथ. फिर नाम लिखी जिससे संजय दत्त को ब्रेक मिला. जी. फिर मैंने और भी कुछ ऐसी वैसी फिल्में लिखी. तो देन आई स्विच ओवर टू राइटिंग. देन आई स्टार्टेड राइटिंग आर्टिकल्स about 2 years back. अभी भी लिख रहे हैं आप बाकायदा? कभी मूड आता है लिखता हूँ. अच्छा, ये भी मैंने इसमें ट्रांसलेट की गुजराती. अभी राज कपूर पे हाँ 2-3 किताबें लिखी गई हैं. मगर 10 पेज में मैंने पूरी लाइफ कवर की. सही बात. इतनी खूबसूरती से बयान की है पूरी. 10 पेज के अंदर पूरी लाइफ कवर. सही बात. राइटिंग बहुत मुश्किल काम था. अभी कृष्णा जी को ये पढ़ के सुनाया अभी थोड़े दिन पहले, तो 15 मिनट तो बैठ के रो रही थी. It is moving. Truly. अब आपने पूछा था ना कि लिखते हो अभी भी, कभी ऐसा मूड आता है. क्या खूबसूरत चीजें लिखी हैं. ये पब्लिश हुई? हाँ, सब सारे हिंदी अखबारों में ट्रांसलेट हुई, हिंदी में हुई, मराठी में हुई. हिंदी में तो खैर लिखता ही था, मतलब मैं उर्दू में लिखता हूँ और ट्रांसलेट डिक्टेट कराता हूँ. उर्दू की राइटिंग मेरी ऐसी है कि दूसरे दिन में खुद नहीं पढ़ सकता हूँ, इतनी खूबसूरत. अच्छा, तो मैं डिक्टेट कराता हूँ उर्दू से पढ़ के. ओके. मेरे पास एक इनके जो लड़का गया, इसके इनके फादर काम करते हैं 40 साल से, वो मेरे राइटिंग के असिस्टेंट हैं. अच्छा, ठीक. अली भाई. अब वो तो आते जाते नहीं, बहुत बुढ़े हो गए. तो उनका बेटा बेटा लिख के देता है उर्दू में या जो भी स्क्रिप्ट है. ओके, ये बहुत खूबसूरत अंदाज है. एक आर्ट ऑफ स्क्रीन प्ले राइटिंग के कंसाइज द इयर्स एंड वेरी कंसाइज. 20 साल के गैप It's almost filmic. अच्छा लगता है. On a scale of 10, I think how would you rate your own industry in terms of living up to these values? Is it as good or as bad as any other, or is it? बहुत अच्छे दोस्त हैं. मेरे
میرے ریلیشن بہت سے لوگوں سے رہے. راج صاحب سے میرے بہت اچھے ریلیشن تھے, راج کپور سے, اجیت صاحب سے بہت اچھے ریلیشن تھے, دلیپ صاحب سے بہت اچھے ریلیشن ہیں, ابھی بھی ہیں, اور دادا منی سے, اشوک کمار سے میرے بہت اچھے ریلیشن تھے, اور میرے کلیگس جو ہیں دھرمیندر ہے, منوج کمار ہیں, ان سب سے میرے بہت اچھے ریلیشن تھے. اور رسپیکٹ اینڈ لو می. آپ جانتی ہوں گی شاید جاوید صاحب کو, میرے ساتھ 15 سال کام کیا انہوں نے. جی. انہوں نے مجھ سے ایک دن کہا شام کو کہ میں الگ ہونا چاہتا ہوں. تو میں نے سنا نہیں شاید برابر, میں نے سنا کیا میں نے کہا میں الگ ہونا چاہتا ہوں, آئی وانٹ ٹو فنکشن سپریٹلی. میں کہا جاوید صاحب یہ بات آپ نے 5 منٹ پہلے تو نہیں سوچی ہوگی. تو کہا نہیں, میں کچھ عرصے سے سوچ رہا تھا سر. میں اٹھا, ہاتھ ملایا, میں اپنی گاڑی تک جانے لگا, وہ مجھے چھوڑنے آیا. میں نے ان کو ان کے گھر کی طرف لک کیا. اونچا بولیے تھوڑا, بہت آواز ہے. آئی کین لک آفٹر مائی سیلف. میں نے ان کو کہا کہ گاڑی تک چھوڑنے آ رہے تھے, which was not the normal practice. I had, if I say کہ نہیں مجھے کچھ اس کی تکلیف نہیں ہوئی تھی, اس لیے کہ وہ پارٹنرشپ جو تھی وہ نرس کی تھی, بنائی تھی, وہاں تک پہنچ گئے تھے, برانڈ نیم ہو گیا تھا, اور بگیسٹ برانڈ نیم, ہاں برانڈ نیم ہو گیا تھا وہ سب, اور دونوں کو نقصان ہونا تھا اس سے, اور ہوا. بٹ میرے میں اس کی وجہ سے کوئی بٹرنس نہیں ہے, اینگر تھا, وہ ٹھنڈا ہو گیا تھوڑی دیر کے اندر. اور یہی کہ بھائی ٹھیک ہے, میری کنڈلی میں تھا, میری زندگی میں تھا, یہ ہونا ہی تھا. اور ہزاروں چیزیں خدا نے اتنی اچھی اچھی دی ہیں, اس کی وہ بھی تو ایک بلیسنگ ہے. ایک چھوٹی سی چیز کے لیے کیا اتنا. What was your experience of working with him? یہ کیا کیسا ایکسپیرینس رہا ان کے ساتھ کام کرنے کا؟ Because I know him reasonably well. I must say that. کام کرنے میں یہ تھا کہ ایک مرتبہ جڑ گئے تھے, اتفاق سے جڑ گئے کہ کام کرتے کرتے we used to only coordinate as far as work was concerned. اچھا. آپ ٹریول کرتی ہوں گی, بہت زیادہ ٹریول کرتی ہوں گی, آپ کو اناؤنسمنٹ ہوتا ہے ایئر کرافٹ کے اندر کہ صاحب ہمارے جو کمانڈر ہیں وہ سردار سدھو ہیں, اور ہمارے جو کو پائلٹ ہیں وہ وینکٹ رامن ہیں. دونوں کی زبان الگ ہے, دونوں کے کلچر الگ ہے, ایک نے صافہ بھی باندھا ہوا ہے. فلائٹ میں کوآرڈینیٹ کر کے وہ آپ کو دلی پہنچا دیتی ہے, اس کے بعد وہ اپنے الگ الگ چلے جاتے ہیں. تو ایک اسٹیج ایسے آئی تھی کہ وی یوز ٹو کوآرڈینیٹ ایز فار ایز ورک واز کنسرن. کام کرتے تھے, کام دونوں کے انٹرسٹ میں اچھا یہی کرنا پڑتا تھا, اور الگ جاتے. ان کے دوست الگ تھے, لائف سٹائل الگ ہے, سیٹ آف فرینڈس الگ تھے, میرے سیٹ آف فرینڈس الگ تھے, اور ایک اتنے قریب نہیں آتے تھے کہ جس کی وجہ سے کوئی پرابلم زیادہ. خاص کر میں اس بات کو اوائڈ کرتا تھا کہ شراب پینے کے بعد کچھ ہو جائے, یہ ہو جائے, اس لیے کہ زیادہ تر یہ سب چیزیں شراب پی کے ہی ہوتی ہیں. تو آئی یوز ٹو اوائڈ اٹ. تو اس کوئی ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہوا, ہمارے کوئی پیسے کا ایشو نہیں تھا, ہمارا کوئی عورت کا ایشو نہیں تھا, کچھ بھی ایشو نہیں تھا. تو آئی تھاٹ کہ نیچرلی جب کوئی آدمی الگ ہونا چاہتا ہے تو سیلف انٹرسٹ میں ہی الگ ہونا چاہتا ہے کہ بھئی میں اس میں الگ ہونا چاہتا ہوں, اس لیے کہ میرا فائدہ ہے, کوئی نقصان میں تو الگ ہوگا نہیں. سمجھے, اگر یہ ڈیسیجن لیتا تو شاید میں بھی اپنے انٹرسٹ میں لیتا. تو ایسے کہ چلو ٹھیک ہے, یہ کسی ڈیسیجن, اور کوئی کسی کو فورس تو کر نہیں سکتا. آج اگر میرا بیٹا الگ ہونا چاہے تو میں فورس نہیں کر سکتا, سمجھا. اگر بیوی الگ ہونا چاہے تو میں فورس نہیں کر سکتا. تو I mean, this is one decision anybody is entitled to take, and why should I feel upset about it and the rest of my life? جب نہیں ہوتا تو شاید اب ہو گیا ہوتا. تو it is better. ایک شلوک ہے کہ جب بھاگتی رتھ سے پہیا نکلتا ہے تو کچھ دیر تک رتھ کے آگے بھاگتا ہے. جب بھاگتی رتھ سے پہیا نکلتا ہے تو کچھ دیر رتھ کے آگے بھاگتا ہے. بہت کچھ دیر آگے بھاگتا ہے. گاڑی میں سے بھی پہیا نکل جاتا ہے, گاڑی چلتی گاڑی میں کچھ دیر تک آگے بھاگتا ہے گاڑی سے. تو یہ بہت ہوتا ہے, اس سے کیا ڈسکریج ہونا. ماشاءاللہ کیا کوٹ کیا ہے سچ میں. آج پارٹیشن کا سب کو دکھ ہوتا ہے کہ پارٹیشن ہوا کنٹری کا, سب کو دکھ ہوتا ہے. اور وہ دکھ کب ہوتا ہے کہ وہ ہم لوگ بہت مل جل کے رہتے تھے. آج اگر جب نہیں ہوا ہوتا تو آج تو 100% ہونا تھا. ایک ڈیوائڈنگ فورسز ہیں آج, وہ کتنی ہیں.
हाँ उन दिनों तो जॉइनिंग फोर्सेस वहाँ तो डिवाइसिव सिर्फ हुकूमत में ये करते थे, वो करते थे। हमारी बारात में साहब 15-20 मुसलमान आए, उनके लिए गोश्त का बंदोबस्त करना साहब। हमारे बारात में साहब वेजिटेरियन आए हैं। इमाम साहब का जो कैरेक्टर था शोले में वो अप्रिशिएट हुआ बिल्कुल। शेर खान का जो कैरेक्टर था जंजीर में वो इंटेंडेड था। एक अच्छा पॉजिटिव मुसलमान कैरेक्टर होना चाहिए। और हमने हमेशा इस बात का ख्याल रखा कि किसी के कोई सेंटिमेंट जो हैं वो कहीं ना कहीं हर्ट नहीं होते। ये बताइए आपका मोदी साहब से ताल्लुकात कैसे बना? मोदी साहब से मैं मिला था एक फंक्शन में। हाँ। वहाँ उनके पास बैठा था। हाँ। और वहाँ पे बातें हुई। इट्स ए वेरी पर्सनल रिलेशनशिप फर्स्ट ऑफ ऑल। इट इज़ नॉट फॉर पब्लिक एग्जीबिशन दैट यू नो, जैसे लोगों की आदत होती है नेम ड्रॉप करना या खासकर बड़े लोगों से, पावरफुल लोगों से। आई मीन द रिलेशनशिप इज़ अ वेरी पर्सनल थिंग। और शायद उसकी एक बहुत वजह ये है कि जब भी मैं किसी वजह मैं उनसे मिला हूँ कहीं भी, तो बहुत से लोग आते हैं, बिजनेसमैन आते हैं, इंडस्ट्री वाले आते हैं, जिनको कुछ ना कुछ काम करना है, जिनको कुछ ना कुछ चाहिए। मुझे कुछ चाहिए नहीं। तो अक्सर फ़कीर को हिंदुस्तान में वो कहा जाता है जो मांगता है। वो फ़कीर नहीं है, वो भिखारी है। फ़कीर तो वो है जिसे कुछ चाहिए नहीं, जो देता है। तो मैं उन फ़कीरों में से हूँ जो लेने वाला है, वो फ़कीर नहीं है, वो भिखारी है। फ़कीर तो देने वाला है। आई हैव लर्न द प्लेजर ऑफ गिविंग एंड वट एवर आई कैन। आई हैव बीन गिविंग सिंस माई चिल्ड्रन वर नॉट इवन बॉर्न एंड दे आर नाउ फॉलोइंग इट। तो देने का जो प्लेजर है, जैसे प्रॉफेट मोहम्मद ने कहा, इवन चैरिटी इज अ स्माइल। स्माइल इज ऑल्सो चैरिटी। स्माइल इज ऑल्सो चैरिटी। तो ये देने का जो है, किसी को स्माइल दे दिया, किसी का काम कर दिया, किसी को कर दिया। So you don't like to talk about it because it's in. And it's a very, I mean, he respects me, and I have got के मुझे कोई ऐसी चीज़ लगती है तो मैं उनसे कहता भी हूँ। मैं अब ये तो नहीं कहूँगा कि मैंने उनको क्या सलाह दी या क्या कहा या कि किस बात पे, बट there are certain things. And he responds. Yeah. मैं उनसे बात करता हूँ, उनसे कहता भी हूँ कि ये अच्छा किया आपने, या ये ज़रा इसको सोचिए, ऑल दैट। और कोई ऐसा कोई यूटिलिटी की रिलेशनशिप नहीं है कि यू नो, अक्सर दोस्ती होती है लोगों की या बातचीत होती है या मिलना जुलना होता है ऑन यूटिलिटेरियन बेसिस कि जब तक यूटिलिटी है, जब तक रिलेशनशिप चल रही है। जब उसकी यूटिलिटी ख़त्म हो गई तो रिलेशनशिप ख़त्म हो गई। रिलेशनशिप वो चलती हैं जिसमें कोई यूटिलिटी ना हो, जिसमें आपको कोई फ़ायदा ना हो, एनकैशमेंट ना हो, सिर्फ म्यूचुअल रिस्पेक्ट के ऊपर, म्यूचुअल लव के ऊपर बेस्ड हो। एंड यू फील यू हैव दैट काइंड ऑफ इक्वेशन। और वही जिंदा रहती हैं। नहीं तो नीड के ऊपर जो रिलेशनशिप होती है, वो नीड ख़त्म हो गई तो रिलेशनशिप ख़त्म हो गई। और पावर का से आता है, वट पावर, अगर आपका मुझ पर पावर है तो किस बात से पावर है? दैट आई वॉन्ट समथिंग, वो आपके हाथ में है रिलीज़ करना। अगर एक टेलीफोन कंपनी है, उसका पावर जब तक है जब तक वो मुझे टेलीफोन दे सकता है। और इफ़ आई एम इन नीड ऑफ अ टेलीफोन, मैं कहूँ मुझे टेलीफोन नहीं चाहिए, उसका इस पावर इज़ ओवर। एक आउट ऑफ टर्न मुझे गाड़ी दे सकता है एक सेल्समैन, ही हैज़ गॉट पावर ओवर मी। मैं कहता हूँ मुझे गाड़ी नहीं चाहिए, इस पावर इज़ ओवर। मुझे स्टूडियो बनाने के लिए जगह चाहिए, दी पावर विल कम। मुझे नहीं चाहिए जगह, तो इस घर में खुश हूँ, तो इस पावर इज़ ओवर। So that's your equation with the person जिससे आपको कुछ चाहिए। You give power. You have transferred it. But if you don't want anything, what power is? एक बहुत खूबसूरत औरत है और you desire that woman, the power comes. You say नहीं, I'm very fine with my wife. Thank you very much. So then when you met him, what was your first interaction like? पहली बार जब मिले? नहीं, मैं मिला उनसे, अभी नॉर्मल बातें हुई मेरी, कोई ऐसा नहीं था। अगर उसकी प्रोग्रेस के बारे में ये कहें कि नहीं हुई है वहाँ कोई प्रोग्रेस या वहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है, तो आई विल बी लाइक वो तो हो रहा है, वो तो एवरीबॉडी, मेरे ख्याल से उनके जो
بہت ہی اسٹرانگ جو ان کے دشمن ہوں گے وہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ وہاں ہو رہا ہے. ابھی ہر کسی منسٹر نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ ہم بمبئی کو ایسا کر دیں گے جیسے کہ لوگ گجرات کو بھول جائیں گے. تو دیٹ مینس ایکسیپٹ کر لیا کہ گجرات میں ترقی ہو رہی ہے, ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے. وہ تو ہو رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور اگر اس بات کو کمپنسیٹ کرتے ہیں, مثلا یہ کہ مرتبہ نے مجھ سے بھی کہا کہ بھائی مجھے گالی ہی دیجیے, آپ مجھے برا بھلا کہیے, جو بھی کچھ کہیے, مگر آپ کی تکلیف کیا ہے وہ تو مجھے بتائیے. اس سلسلے میں انہیں دنوں میں کچھ مسلمان ملنا چاہ رہے تھے. میں نے کہا جا کے ملیے اور اپنی شکایتیں رکھی ان کے سامنے. تو انہوں نے کچھ 10 یا 11 کچھ اپنی شکایتیں بتائیں جو ان کی پرابلم سے جو بتائیں. اس میں سے انہوں نے سب کے سب کہا کہ ہاں یہ ہو جائے گا, ہاں یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, اور ہو گیا. ایک چیز کا یہ کہا کہ انہوں نے کہا مائنورٹی تو نے کہا میں آپ کو لوگوں کو مائنورٹی مانتا ہی نہیں ہے, تو اس کی بات ہی مت کریے آپ. اور آپ کو ایک بات اور بتاؤں کہ یہ جو ہے, یہ خاص کر گجرات کی جو رائٹ ہے, یہ اس کو زندہ رکھنا بہت سے لوگوں کو سوٹ کرتا ہے. باقی اس کا ایک دوسرا اگزامپل یہ ہے کہ بامبے میں رائٹس ہوئے تھے. اگر آپ کسی سے پوچھیے جنرل نالج میں اگر یہ کوشچن رکھیے کہ اس وقت یہاں چیف منسٹر کون تھا, تو آدھے سے زیادہ لوگ نہیں بتا سکیں گے. پیپل ول ناٹ بی ایبل ٹو ٹیل یو. اور جب میں نے لوگوں سے پوچھا تو بہت سے لوگوں نے غلط نام بتایا. اچھا, ڈیفینس منسٹر تھے شرد پوار, اور اس لیے یہ بھی صحیح ہے کہ آرمی کو بھیجا پر کام نہیں کرنے دیا. آرمی آئی ایم ٹولڈ جسٹ وینٹ اراؤنڈ کروزنگ. کسی کو بھی یاد نہیں ہے. جب اس کو بھول گئے ہو اور بمبئی اور کوئی پنش بھی نہیں ہوا, تو اس کو یاد رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ یہاں بھی ہوئے ہیں, اچھا گجرات میں بھی ہوئے ہیں, 69 میں بہت بڑے رائٹس ہوئے ہیں, وہ بھی کسی کو یاد نہیں ہے. تو بٹ وائی دس particular right is being reminded every time. Why do you think that is the کسی کا تو case? انٹرسٹ ہے. کس کا انٹرسٹ ہے؟ میرے خیال سے اس سے فیئر ہے مودی سے. وہ فیئر باقی لوگوں سے نہیں تھا. ایک سکسیزفل آدمی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. وہ ہے فیئر, بٹ یو شوڈ ناٹ پنش ہم فار ہز سکسیس. You should punish him for his success. مسلمانوں کے اگر یہ ہے تو باقی جگہ کیوں نہیں ہے؟ باقی جگہ کیوں نہیں ہے؟ باقی جگہ بھی رائٹس ہوتے ہیں, وہاں کیوں نہیں ہے؟ بامبے میں کئی مرتبہ رائٹس ہوئے ہیں, اور میرے خیال سے بامبے میں اگر شاید اگر آپ پتہ لگائیں تو میرے خیال سے سب میں زیادہ ہی ہوا ہوں گے. کیوں نہیں چلتا ہے؟ بامبے میں ہوتے ہیں, رائٹس ہوتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. اب دیٹس واٹ آئی ایم ٹیلنگ یو, اسٹارٹیڈ اٹ کہ سب سے بڑا پرابلم ہے یہ کمیونزم از اے پرابلم. کوئی روک نہیں سکتا اس کو. چھوٹی چھوٹی باتوں سے پتہ لگتا ہے. یہاں سب لوگ پارٹی کے لوگ ہیں جو کریڈٹ لے رہے ہیں کہ پارٹی نے یہ کیا, پارٹی نے یہ کیا. جب بھی دنیا میں کوئی ریولیوشن آیا ہے تو کوئی پارٹی یا کوئی کمیٹی لے کے نہیں آئی ہے. اس لیے کہ پارٹی اور کمیٹی کے اندر بکرنگ چلتی ہیں, ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں. ایک آدمی لے کے آیا ہے, جیسس کرائسٹ, پروفٹ محمد, گوتم بدھ, ایک آدمی. جب بھی دنیا میں ریولیوشن آتا ہے تو ایک آدمی کو فالو کرتے ہیں, ایک آدمی کا انسٹنکٹ فالو کرتے ہیں, ایک آدمی پہ بھروسہ کرتے ہیں کہ نہیں یہ ہمیں, اندھوں کی طرف بھروسہ کرتے ہیں کہ نہیں یہ ہمیں پال لگوائے. وہ آج کوئی انڈیا میں آدمی نہیں. اور مسلمانوں کی سب سے بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں کو کوئی لیڈ کرنے والا ورلڈ لیڈر مل ہی نہیں سکتا. اگر گجرات میں یہ رائٹ ہونے کے بعد ایک پرماننٹ پیس آتی ہے تو میں یہ سمجھوں گا کہ وہ جانیں جو ہیں وہ ویسٹ نہیں ہوئی. آگے فیوچر میں اگر یہ ایک لیسن ہے اور پرماننٹ پیس آتی ہے آگے 1000 سال تک کے لیے انشاءاللہ, میں سمجھوں گا کہ وہ جو سیکریفائسز ہوئی ہے, جو بے گناہ معصوم مارے گئے ہیں, وہ ان کی جو بھی کچھ ہے, ان کی ٹریجڈی جو ہے وہ اٹس ناٹ گون ان وین. People have learned the lesson. اور دکھ کی بات ہے باقی جگہ یہ نہیں ہوا. اب آسام میں دیکھیں اتنا بڑا. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ ارے سر آپ کا کوئی ہوتا تو, ارے وہ میرے ہی ہیں سب. میں ایز اے انسان میں ان کا درد سمجھ سکتا ہوں. آئی کین امیجن اٹ. آئی ایم ناٹ انڈیفرنٹ ٹو اٹ. If you think that I am indifferent to him because none of them belong to my family or my family members, no. کیا مجھ میں اتنا تو ایک سینسٹیوٹی ہے کہ میں سمجھ سکتا ہوں ایک ٹریجڈی کی.
इम्पैक्ट मैं समझ सकता हूँ। आई थिंक दिस इज समथिंग, अगर ये पीस आ जाती है गुजरात के अंदर, अब उसके बाद गुजरात में कभी नहीं होगा, या अब इसके बाद हम कभी नहीं होने देंगे, या इसके बाद कभी नहीं होगा। और अगर ये चलता है सिलसिला कोई 1000 साल तक, 500 साल तक, तो इट वुड बी ग्रेट थिंग। यू हैव लर्न टू अंडरस्टैंड। देखिए, अगर किसी भी आदमी को शक हो कि मेरी लीनिंग्स किधर हैं, जो मेरी पॉलिटिकल लीनिंग्स ये हैं, या जो भी मेरा सॉफ्ट कॉर्नर है, वो कांग्रेस की तरफ है। कांग्रेस की। और मुझे सबसे ज़्यादा शिकायत भी कांग्रेस से, और कांग्रेस की थिंकिंग से है, इसलिए कि कांग्रेस में इतनी गलतफहमियाँ हैं लोगों के बारे में। एक छोटा सा एग्जांपल मैं देता हूँ। एक मस्जिद है मोहल्ले की, वहाँ का कोई आदमी जो भी उल्टा सीधा आदमी है, जिसको कुछ काम कराने हैं, या जिसको कुछ वहाँ वो करना है, कुछ पैटर्नाइज करना है, या कुछ इलेक्शन लड़ना है, वो मस्जिद में ऐलान करवा देता है कि साहब कल शाम को रोज़ा मैं खुलवाऊँगा। वो किसी भी कांग्रेस लीडर से कहता है कि साहब आइए आप, और कल हम रोज़ा खुलवा रहे हैं, आप हमारे रोज़े में शरीक कीजिए। एनीबडी जिससे उसका काम है, या जो आप पर्सन हु मैटर्स, उस मोहल्ले और उस महल्ले के पास में उस दिन रोज़ा खोलने के लिए जब अनाउंस हो जाता है कि कल यहाँ मस्जिद के सामने सड़कों के ऊपर भीड़ लग जाती है, भीड़ लग जाती है, 10 से 15,000 लोग आ जाते हैं, बच्चे, औरतें, ये वो। उनके लिए बर्फ़ भी एक वो है, डेलिकेसी है, बर्फ़ खाना भी बच्चों के लिए, इतने गरीब झोपड़ों से आ जाते हैं। वो कांग्रेस का लीडर ये समझता है कि इसके हाथ में इतने वोट हैं, तो खाना खाने आए। उन्हें जो खाना सालों में नसीब नहीं होगा, वो आज पे पेट भर के यहाँ वो खाना खाने आए। एंड दैट सिचुएशन इज एक्सप्लॉइटेड, ये समझते हैं। आज कोई किसी आदमी ने कोई अगर गलती की है, या क्या फ़र्क पड़ा, उन्होंने वो अकबरुद्दीन ओवैसी को बंद कर दिया, कोई फ़र्क पड़ा? इतना टाइम क्यों लिया? तो मुसलमान नाराज़ हो जाएंगे, इतने बेवकूफ़ हैं मुसलमान। एक आदमी ने मुसलमानों के फेवर में नहीं है, वो जो स्पीच है मुसलमानों के खिलाफ है, वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने वाली स्पीच है। तो मुसलमान अपना भला नहीं समझते क्या? और वो जो है वो एक फियर है कि मुसलमानों का लीडर ये नहीं है, मुसलमानों की लीडर, मुसलमान इतने बेवकूफ़ नहीं है, ये नहीं है लीडर, समझे आप? वो बहुत सोच समझ के वोट देता है। मैं आज कांग्रेस को वोट देता हूँ। सुनील दत्त साहब थे, वहाँ से देना शुरू किया, दोस्त भी थे, शरीफ आदमी भी थे, सब कुछ था। उनकी बेटी आ गई, मैं उसको वोट देता हूँ। मगर अगर यहाँ से कोई ऐसा आदमी आया कांग्रेस का कि जो मुझे पसंद नहीं है, मैं उसको वोट नहीं दूंगा। मैं आई एम नॉट अ लॉयल कांग्रेस के वोटर, नो, आई विल यूज माई थिंकिंग। गॉड हैज गिवन मी, ये जो सर जो दिया है, ये मेरे शोल्डर पे कोई वो नहीं है, डेकोरेशन नहीं है, आप ये सोचने के लिए दिया था। ये थिंकिंग है कि ये मुसलमानों का लीडर है, मुसलमान खिलाफ हो जाएंगे, ये निकाल दो, इसलिए कि ये कोई मुसलमानों की लीडर नहीं है। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो मुसलमान ही नहीं है, और उनको लिया जाता है, और गवर्नमेंट में इसलिए लिया जाता है कि ये मुसलमानों का लिबरल फेस है। हाँ, खुद को एथिस्ट बोलते हैं, पर राज्यसभा में अगर मेंबर ऑफ नॉमिनेशन, ये लोग, इनकी गलत फहमी, उनका कसूर नहीं है, वो तो हैं बचपने से सेल्फ कन्फेस्ड है। आपकी बेवकूफ़ी है कि उनका कोई पुल नहीं है, उनकी लोग नहीं सुनते हैं, उनके लोग नहीं मानते हैं, वो अपना वोट का जिम्मेदार है सिर्फ, और किसी का वोट नहीं दिलवा सकते आपको। मगर ये इनको कहीं ना कहीं ऐसा है कि ये मुसलमानों का लीडर है, उसमें स्मगलर्स भी आ जाते हैं, उसमें करप्ट बिल्डर्स भी आ जाते हैं, उसमें सब एक साइकोपेंसी जो है वो कल्चर में आ गई है। आज एक कांग्रेस का आदमी बात करना होती है तो बैंड्रा पुलिस स्टेशन पे फोन जाता है, सलमान से अगर कुछ उनको फंक्शन कराना हो, या सलमान से उनको कुछ काम कराना हो, या सलमान से मिलना हो, या तो उनका कोई फंक्शन हो जिसकी ओपनिंग करानी हो, तो वहाँ जाता है फ़ोन उनका कि साहब सलमान से कहिए या उनके पिताजी से कहिए कि हमें फ़ोन करें। काम आपका।
आई एम सीनियर सिटीजन, मेरी 70 वर्ष से 75 से ज़्यादा मेरी उम्र है, आप मुझसे बात करिए, वो आएगा कि साहब ये ज़रा इनसे बात करिए। अच्छा, कांग्रेस के लीडर ऐसे करते हैं? ये एक कहीं ना कहीं है, वो आ गया है उनके ओवर द ईयर्स, हुआ है। बाला साहब ठाकरे को जरूरत पड़ती थी, हाँ, वो लगाते थे सेना प्रमुख बाला साहब बात करेंगे सलीम साहब, सीधा सीधा। और कांग्रेस लीडर ये नहीं करेंगे? नहीं, ये जैसे मैंने एग्जांपल दिया ना कि मस्जिद को बुलाएंगे रोज़ा खोलने हाँ। के लिए, ऐसी 1000 चीज़ें हैं मेरे पास। बताओ। और नहीं, बहुत सी ऐसी नहीं, हैं आई जस्ट वांट टू अंडरस्टैंड दिस कि ये अब वो आएगा वहाँ से पुलिस वाला कांस्टेबल क्या इनको फ़ोन करिए। अच्छा, अब ये एक इज्जतदार आदमी को, शरीफ आदमी को इतना ऑफेंसिव लगता है कि आपको मुझसे काम है, आप मुझसे कहिए कि सलीम साहब मैं सोन से बोल रहा हूँ, मैं बदतमीज़ आदमी नहीं हूँ, मैं ये इस फैमिली में कल्चर यहाँ सब बोलिए फरमाइए, तो सलमान से बात करनी है, सलमान से काम है, या जो भी कुछ है काम है, या मैं आना चाहता हूँ घर पे, आइए, मोस्ट वेलकम। जब मैं प्रोटेक्शन में था, जब भी इस घर का दरवाज़ा खुला होता था। अब आजकल गुडनेस हैज बिकम सो रेयर कि कोई आदमी गुड एक्ट करता है तो उस पर शक होने लगता है। एक आदमी आपसे पैसा लेके जाएगा और वापस अपॉइंटेड टाइम पे वापस दे के जाएगा तो आप उस पर शक करने लगेंगे। वंस अपॉन ए टाइम गुडनेस नेवर यूज्ड टू बी प्रेज्ड, और वो बहुत लंबा अरसा नहीं गुजरा उस बात को, 60-70 वर्ष पुरानी बात है, पार्टीशन से पहले की बात है। हिंदुस्तान में दूध नहीं बिकता था, ये इतना ग्रेट मुल्क है और इसकी इतनी ग्रेट वैल्यूज हैं कि इसमें दूध नहीं बिकता था। दूध बेचने वाले के घर पे हरिजन खाना नहीं खाता था कि ये लाइफ सेविंग चीज़ बेचता है। अच्छा जी, और ये मैंने देखा है, ये मैंने अपनी बचपने में देखा है, आई एम ए विटनेस टू दैट। और किसी से भी पुराने आदमी से पूछ लीजिए, और आज दूध में दूध ही नहीं है। पानी भी बिकता है आज तो। हाँ, पानी भी बिकता है और दूध में तो दूध ही नहीं। You saw this that दूध बिकता नहीं था, लोग देते थे बस। हाँ बिल्कुल, मैंने देखा है। फिर बाद में ये हो गया था कि छाछ देने लग गया, छाछ देने लगे थे, फिर उसका घी निकाल लिया करते थे। बाद में ये हो गया था, मगर कहीं ना कहीं प्रिंसिपल वही चल रहा था। प्रिंसिपल वही चल रहा था कि दूध जिनके पास एक्स्ट्रा होता था, आज मेरे हालात, मेरे फार्म के ऊपर 10-12 गाय, मेरा दूध का कंजम्पशन 5 लीटर या 6 लीटर होगा, वो दूध बढ़ जाता है। अच्छा, हाँ, वो गरीब बच्चों को चला जाता है, नौकर ले जाती है अपने बच्चों के लिए, ये करते हैं। उसमें क्या मिलेगा, अब बेचेंगे क्या मिलेगा? दिस वॉज आवर कल्चर, दिस वॉज आवर नेशनल कैरेक्टर। आज किसी भी मुसलमान से कहो क्या आप पाकिस्तान में जाके रहना पसंद करोगे? नहीं। क्यों साहब? अफगानिस्तान में जाके रहना पसंद करो? नहीं। इराक, ईरान, टर्की, जहाँ जहाँ भी मुसलमान हैं आप रह पड़े। जब आपको ये सब में अच्छा यही मुल्क लगता है, सब में महफूज, सब में सेफ यही मुल्क लगता है, तो इसकी इज्जत और इससे मोहब्बत करो। और मोहब्बत जो है वो ऐसी चीज़ है कि उसका रिएक्शन भी मोहब्बत है। आप पॉसिबल ही नहीं है कि एक आदमी से मोहब्बत करें या एक आदमी से आप अच्छा अपना वो रखें, बर्ताव रखें। निकाल दीजिए अपनी जैसे ये सारी की सारी, ये हिंदू है, ये मुसलमान है, हम सब अल्लाह के बनाए हुए इंसान हैं। दिस वाज आवर कल्चर। हमारे बाप दादा जो थे, जब तक ट्रेन नहीं निकल जाती थी, जब तक खाना नहीं खाते थे। तो पता नहीं कौन ट्रेन से उतर के मुसाफिर आ जाएगा, खाना खाएगा। ट्रेन का 9:30 बजे की ट्रेन होती थी या 11 बजे की ट्रेन होती थी, तो वेट करते थे। ये कल्चर था हमारा, समझे आप? एक हिंदू कल्चर ये था कि देखते थे एक धोती पहना हुआ आदमी, कुर्ता पहना हुआ, तिलक लगा हुआ, चूटियों को आटा डाल रहा है, चूटियों के जो घर होते हैं उसके ऊपर आटा शक्कर डाल रहा है। वही एक आदमी कहीं सड़क के ऊपर गर्मियों के अंदर एक छोटी सी झोपड़ी लगा के पानी पिलाता था, लोग आके पानी पीते थे, एक आध कोई डाल देता था पैसा, है नहीं उसकी थी। वो कहाँ गए वो लोग? और बिना खिलाए खाते नहीं थे। नहीं मांगते ही थे। नहीं, ये जो आप कह रहे थे ना कि घर में पहले किसी को खिला के ही खाना है, ये कल्चर। ये तो वो कहाँ गए वो लोग? वो जो चूटियों को आटा डालता था वो कहीं मिला है? आपने देखा है उसके बाद कभी? वो जो सड़क पे गर्मी में आता था और गर्मियों के बाद वो अपना
لے کے چلا جاتا تھا. کون تھا, کہاں سے آتا تھا, کسی کو معلوم تھا؟ کوئی جانتا بھی نہیں تھا کہ یہ وہ آدمی کر رہا ہے. وہ کہاں چلا جاتا تھا, کہاں ہے وہ آدمی. اور کوئی آدمی پیسے ادھار لیتا تھا تو مانگنے والا مانگنے کے بعد کہتا تھا کہ نہیں سر, اگر آپ نہیں دیتے تو میں آپ کے خلاف سرکل بنا دوں. تو وہ لکڑی سے اس کے آس پاس سرکل بنا دیتا تھا سڑک کے 20 سڑک پہ. وہ کراس نہیں کر سکتا جب تک کوئی آ کے اس کے پیسے نہیں دیتا. وہ کراس کرتا تھا تو پورا محلہ اس سے بات کرنا بند کر دیتا تھا. یہ لا اینڈ آرڈر سے تھوڑی تھا, یہ پولیس سے نہیں تھا, پولیس کے ڈر سے تھوڑی تھا. یہ سماج کے, سماج میں وہ جو ماں تھی, وہ جو باپ تھے, یہی بیٹا یہ غلط ہے, نہیں وہ تمہارا حق نہیں ہے, پیسے واپس کر کے آؤ, نہیں یہ جا کے پولیس اسٹیشن دے کے جاؤ, پڑے میرے پیسے. یہ کیا ہے آج بےایمانی کو بزنس کہتے ہیں لوگ. نہیں بھائی, بزنس میں کرنا پڑتا ہے. واٹ از دی کمپلشن؟ بےایمانی کر رہے ہیں, کھلے عام بےایمانی کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ بزنس میں کرنا پڑتا ہے. میرا دودھ والا بیمار ہوا, اس کو 20,000 کی ضرورت تھی. میں نے کہا 20,000 تو میں دے دوں گا, ایک کنڈیشن کہ تم دودھ میں پانی نہیں ملا. اچھا, ہاں, پیسے بڑھا دینا, 8 آنے زیادہ لینا, 1 روپیہ زیادہ لینا. بولا کہ صاحب میرا دودھ بکے یا نہیں بکے, میں تو اتنے میں دوں گا, اور دیکھو تمہارا دودھ بکے گا, زیادہ بکے گا. بڑا دیر سوچ کے بولا کہ آپ کے دودھ میں نہیں ڈالوں گا. اچھا, ہاں. تو میں نے کہا تو پھر نہیں. پھر آیا واپس. ایسا بہت مشکل شرط ہے یہ. میں نے کہا نہیں, پیسے تو تمہیں جب بھی ملیں گے. اب یہ 20,000 بھی کم نہیں ہے, یہ میرے خیال سے یہ آگے کے 2 سال کے پانی کے ہیں. یہ جتنا بھی پانی ملاتے ہو گئے اس کے آلریڈی مل رہا ہے. اس نے کہا صاحب میں وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد سے پانی نہیں ملتا. اچھا, نہیں ملا. ارے واہ, یہ کتنے برس پہلے کی بات ہے؟ یہ ابھی 6 مہینے پہلے کی بات. 6 مہینے پہلے کی بات. That's the way people used to get things out of people. That's بہت the way some virtues پہ ختم ہی ہو گیا ہے. سینک ہو گئے لوگ, یا بےایمان ہو گئے یا سینک ہو گئے. ایک دن پریتیش نندی نے مجھ سے کہا کہ سلیم صاحب 5 آدمی ایسے بتا دیجیے جو آپ کو پیٹھ پیچھے ڈیفینڈ کرے. اگر کوئی برائی کر رہا ہو تو اچھا سنیں گے غور سے, اچھا ایسا ہے, کیا بات کر رہے ہیں, ایسا کیا انہوں نے. 5 آدمی ایسے بتا دو تو نہیں, ہم جانتے ہیں وہ نہیں کر سکتے. میں نے کہا پریتیش تم بہت غلط آدمی سے یہ سوال کیا. میں نے کہا 5 نہیں 500 ایسے آدمی ہوں گے جو لڑنے کھڑے ہوئے. ہم جانتے ہیں, جو جانتا ہے, جو نہیں جانتا ہے وہ تو اس کا it doesn't matter. جو پرسنلی جانتا ہے. Loyalty is the greatest emotion. Yeah, it comes if you give. رام کے سے زیادہ مندر ہنومان کے. بہت خوب, بہت خوب, بہت خوب. رام سے زیادہ, اور دنیا کا کوئی پنڈت نہیں بتا سکے گا سوائے سلیم خان کے کہ ہیومن ڈراما میں, رامائن میں سارا ہیومن ڈراما چل رہا ہے, سب انسان ہیں, ایک بندر کیوں بنایا. اگر آپ کو کوئی پورے انڈیا میں بتا دے, یہ صرف آپ پٹھان پنڈت بتا سکتے. بتائیے نا. ان کو بھی معلوم تھا کہ ایک لنک یہ آگے جائے گا تو انسان ہو جائے گا, مگر وہ ہے لائلٹی کا سمبل. وہ پھر اس کی لائلٹی سسپیکٹ ہوگی, کنڈیشنل ہوگی. اگر انسان ہو گیا تو کتے کی, جانور کی لائلٹی انکنڈیشنل ہوتی ہے. بہت خوب. اس لیے انہوں نے اس کو بندر رکھا. ایک لنک آگے بڑھا دیں گے اور اس کو انسانوں میں لے آئیں گے تو پھر اس کی کنڈیشنل ہوگی لائلٹی کہ کس میں پاور ہے, کس کی طرف جانا چاہیے, کس کی طرف جھکنا چاہیے, کس کو مسکا لگانا چاہیے, کس سے دوستی کرنا چاہیے. پر لکشمن بھی تو رہے. جی, لکشمن بھی رہے. لکشمن اوبیڈینٹ ہے. لکشمن نے کبھی یہ نہیں کہا کہ رام میرے اندر ہے. اوبیڈینٹ, younger brother is obedient brother, respectful brother. But وہ آج میں بتاتا ہوں آپ کو how I discovered this. میں کبھی سوچتا تھا کہ اس کو بندر کیوں بنایا ہے, کیوں انسان کیوں نہیں بنا دیا.
کیا فرق پڑتا. تو ایک دن میں بیٹھا ہوا تھا, میرے نیچے سارے میرے کتے بیٹھے ہوئے تھے, سارے کے سارے کتے آگے بڑھ جاتے ہیں میری سیٹ کے نیچے کو, ادھر ادھر تھوڑا کھلاتا بھی رہتا ہوں, ان سے بات بھی کرتا رہتا ہوں. تو میں نے دیکھا کہ جب میرے گرینڈ چلڈرن میرے ساتھ ہوتے ہیں, سلمان آتا ہے تو بھاگ جاتے ہیں. ان کو کہیں نہ معلوم, ان کو معلوم ہے کہ یہ آدمی کچھ امپورٹنٹ آدمی ہے اس گھر کے اندر, ان کو معلوم ہے اسٹار ہے. وہ کتے جو ہے میرا چھوڑتے نہیں, جائے سلمان آ جائے کوئی آ جائے, وہ جب میں جاتا ہوں تو میرے ساتھ چلتے ہیں, کہیں ادھر دیکھنے گیا ادھر دیکھنے گیا, میرا پیچھا نہیں چھوڑتے. تو مجھے اس دن یہ خیال آیا کہ بندر کو اس لیے انہوں نے انسان میں نہیں بنایا, ایک لنک اگر آگے بڑھاتے ڈارون کا تو یہ انسان ہو جاتا, اس کی لائلٹی کنڈیشنل ہو جاتی ہے, انکنڈیشنل لائلٹی جانور. تو اب آپ کسی کو معلوم نہیں ہوگا, بڑے بڑے ہندو اسکالر سے پوچھ لیجیے کہ دیوالی میں جوا کیوں کھیلتے ہیں. کروڑوں کا جوا ہونے لگا اب تو, ہانگ کانگ میں ہو رہا ہے, لنڈن میں ہو رہا ہے, ہوٹلوں میں روٹنگ کرتے ہیں. کسی نے پوچھا آج تک کہ کیوں کھیلتے ہیں جوا؟ بتائیے. اپنی ساری پونجی کو, ساری سب کو رکھ کے, زیورات کو رکھ کے, لکشمی پوجا ہوتی تھی ایک پرٹیکولر ٹائم پہ, اور اپنے بئی کھاتے بھی ہوتے تھے, اپنے ایسٹس بھی ہوتے تھے, اپنے کانٹریکٹس بھی ہوتے تھے, سب کو رکھتے تھے اور پوجا کرتے تھے. کئی مرتبہ اتنا سارا دیکھنے کے بعد ایک اہنکار آ جاتا تھا کہ دیکھو ہمارے پاس اتنی دولت ہے, تو کوڑیاں لیتے تھے اور اس کو لکشمی کا سمبل بناتے تھے, اور 15 منٹ جوا کھیلتے تھے کہ دیکھو یہ لکشمی تو ہے مگر کتنی جلدی ہاتھ بدلتی ہے, دیکھو. ڈونٹ لیٹ اٹ گو ٹو یور ہیڈ, ڈونٹ لیٹ اٹ گو ٹو یور ہیڈ. آج تمہارے پاس ہے, کل اس کے پاس ہے. وہ کوڑیاں جو تھی کوڑیوں رکھتے تھے, اب اس کے پاس ہے, ابھی اس کے پاس ہے. اس کی بہت اچھی چیز ہے یہ, بٹ اس پہ گھمنڈ, اس پہ اہنکار نہیں ہے, چنچل ہے یہ, ہاتھ بدلتی رہتی ہے. آج اس کے ہاتھ میں, کل اس کے ہاتھ میں, پرسوں اس کے ہاتھ میں. تو یہ کسی کو معلوم نہیں. تو آپ نے یہ اسٹڈی کی؟ ہاں جی. لکشمی اور سرسوتی ہیں دو. ہماری یہ تو ہر اس کا ایک گاڈس ہے. لکشمی گئی بھگوان کے پاس اور کہا کہ مجھے کچھ دیجیے. بھگوان نے کہا میں تجھے یہ وردان دیتا ہوں کہ تو جس کو چاہے جو دے سکتی ہے. سرسوتی کو معلوم پڑا, سرسوتی کو معلوم پڑا کہ لکشمی کو کچھ بھگوان نے دیا ہے. سرسوتی گئیں کہ آپ نے لکشمی کو کچھ دیا ہے, مجھے بھی کچھ دیجیے. تو کہنے لگے کہ بھگوان نے کہا کہ تو جس کو چاہے جو دے سکتی ہے, چھیننے کی طاقت میرے پاس نہیں ہوگی. ارے واہ. لکشمی سے یہ نہیں کہا. اب آج داؤد کے پاس ہے, کل چھوٹا راجن کے پاس ہے. شاہ آف ایران کو مرنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی, مارکو پولو کو مرنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی, ایک دن میں نکل جاتا لکشمی کا دیا ہوا. وہ بیچارہ عراق کا محمد رفیع کے گانے ابھی تک بج رہے ہیں, سہگل کے گانے ابھی تک بج رہے ہیں, لتا منگیشکر کے گانے ہمیشہ بجیں گے. سرسوتی کا دیا ہوا کبھی جاتا نہیں ہے, بڑھتا ہی رہتا ہے, بڑھتا ہی رہتا ہے, ہمیشہ لائف بھر زندہ رہتا ہے. یہ سرسوتی کی دین جب جو ہوتی ہے, چاہے وہ آواز ہو, چاہے وہ رائٹنگ ہو, چاہے وہ پوئٹری ہو, چاہے وہ پینٹنگ ہو, وہ آپ کے مرنے کے بھی 100,000 سال تک زندہ رہتی ہے. وہ دین ہے, وہ دیا ہے بھگوان نے, اس کو وردان دیا ہے کہ تو جس کو چاہے جو دے سکتی ہے. آواز, گانا, ٹیلنٹ, کچھ بھی, ایکٹنگ دلیپ کمار کی, سب سرسوتی کی دین ہے. چھیننے کی طاقت میرے پاس نہیں ہوگی, چھیننے کا حق میرے پاس نہیں ہوگا. اس کو دیا جو پیڑ بھر کے دے دے, جس کو چاہے دے سکتی ہے, میں کوشچن بھی نہیں کروں گا. چھیننے کا حق میرے پاس ہوگا. تو آپ یہ اسکرپچر اسٹڈی شروع سے کیے کہ میں کنڈلی سے برہمن ہوں. کیا کنڈلی سے میں برہمن ہوں؟ وہ کیا مطلب ہوا کنڈلی سے برہمن؟ یہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے. ہاں بتاؤ. ہندوتا کرتے ہیں یہ, سمجھے آپ, یہ تو ایک فلاسفی تھی ہندوازم, گریٹ فلاسفی ٹو لیو اے گریٹ لائف. صحیح بات. یہ کوئی ریلیجن نہیں تھا. صحیح بات. اس موسم میں کہ یہ کھانا ہے, اس موسم میں یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, اپواس کرنا ہے, فلانا, یہ ساری کی ساری پوری فلاسفی تھی زندہ رہنے کے لیے, پڑوسی کے ساتھ کیا, یہ ورلڈ کلاس ہو. اور ان کو اسکرپچرس میں پیریٹیبل بنایا ہے. مہا بھارت میں, رامائن کے اندر کیا رشتے ہوتے ہیں, کیا ہوتے ہیں, پرابلمس کیا ہوتی ہیں, ویکنیسز کیا ہوتی ہیں انسان کی, آل دیٹ تو دکھایا اس کو, تاکہ آدمی کے سمجھ میں پڑے. یہ صرف 4 ذاتیں ہوتی تھیں ہندوستان میں, برہمن, شتری, ویشیہ اور شودر. اور یہ ڈیسائیڈ کرتا تھا ایسٹرولوجر. ایک بچہ پیدا ہوتا تھا,
کہتا تھا. اور یہ 4 چیزوں کے اندر سوسائٹی کو ان 4 چیزوں کی ضرورت تھی. برہمن جو ٹیچرس ہیں، پالیسی میکرس ہیں، جیسے ایرسٹاٹل تھے، وہاں بھی تھے، سوکریٹس تھے وغیرہ وغیرہ، پلیٹو. تو ایسے یہ جو لوگ ہوتے تھے کنٹری کی پالیسی بنانے والے، کانسٹیٹیوشن لکھنے والے، یہ کرنے والے وہ کرنے والے، لوگوں کو سکھانے والے کیا ہونا چاہیے، ہاؤ ٹو رن دا کنٹری، ہاؤ ٹو رن دا فیملی، وہ برہمن ہوتے تھے. ذات نہیں تھی برہمن، وہ کیٹیگری میں بولتا تھا کہ تو برہمن ہے، یہ تو اونچی باتیں کرے گا، گیان کی باتیں کرے گا. شتری وہ ہوتے تھے جو کہ بھائی یہ تو مارشل آدمی ہے، لڑائے گا سرحد کے اوپر، ایڈمنسٹریشن میں جائے گا، پولیس میں جائے گا، ملٹری میں جائے گا، اور بھی ہے اتنے سارے وہ شتری ہوتے. ویشیا بزنس بھی کرنے کی ضرورت تھی، بارٹر سسٹم تھا اس زمانے، بزنس کون کرے گا، تو کنٹری کو ضرورت تھی. تو ویشیا، یہ برلا ٹاٹا یہ سب ویشیا ان کی کنڈلی سے دیکھو. کنڈلی سے والے بھی، اور کام کرنے والے بھی چاہیے، کھیتی بھی چاہیے، کام کرنے والے بھی چاہیے. تو وہ تھے شودر جو کام کرنے والے تھے، جو مینول ورک کریں گے، حصہ بٹائیں گے کام کے اندر. وہ کوئی بھنگی جماعت نہیں تھی، وہ انسان ہے. وہ بھی نہیں جلاہا پرابلم کہاں سے پیدا ہوئی؟ پرابلم کہاں سے پیدا ہوئی؟ جب برہمن کے بیٹا پیدا ہوا اور انہوں نے کہا کہ یہ تو برہمن نہیں ہے سر، یہ تو شدھ ہے، اپنی محنت سے کام بھاجپا کر سکتے، کام کرے گا. یہ انہوں نے ایکسیپٹیبل نہیں کیا، میرا بیٹا تو برہمن ہوگا. شتریہ کا بیٹا پیدا ہوا، انہوں نے کہتے ویشیا بزنس کرے گا. انہوں نے کہا نہیں، میرا بیٹا تو شتریہ لڑے گا، سنگھ ہے. So you think your kundali is that of a Brahmin? اچھا نہیں ہے، آپ خود دیکھتے ہیں کنڈلی؟ میں خود بھی دیکھتا ہوں. نہیں، وہ تو یہ سائنس ہے، دیٹس اے سائنس. ایک بابا تھے، وہ کہیں گئے تو ان کے ساتھ ان کے چیلے بھی گئے. ایک کہیں دوسرے بابا کا لیکچر تھا، تو ان کے 4-5-6 دن تک لیکچر چلتے رہے، اپنا ستسنگ چلتی رہی. جب وہ واپس جانے لگے اپنے شہر، تو ان کے جو ساتھ ان کے جو آئے تھے فالوورس، انہوں نے کہا کہ ہم انہی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں جن کے پاس آپ آئے تھے. کہنے کیوں بھائی، کیا ایسی خاص بات ہے؟ کہنے بس کچھ نہیں، بس ایسا ہمارا دل چاہتا ہے کہ اگر آپ ہمیں اجازت دیں تو ہم یہیں رہ جائیں گے. کہنے رہ جاؤ. گئے ان سے بابا کے پاس، کہنے میں بھی سن رہا تھا آپ کی بات، میرے فالوورس بھی سن رہے تھے، مجھے تو کوئی ایسی بات لگی نہیں آپ میں. میرے فالوورس سے آج کہہ رہے ہیں کہ ہم یہاں رہنا چاہتے ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو، وہ آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تو ایسی کیا بات تھی جو ان کے سمجھ میں آئی اور میرے سمجھ میں نہیں آئی؟ میں نے کہا فرق یہ تھا، آپ میری برابری میں بیٹھے تھے، وہ ریسیونگ اینڈ پہ بیٹھے. یہ بات بہت